अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज से हम जो सीरीज़ शुरू करने के लिए जा रहे हैं वो है माह रमज़ान और मेंटल हेल्थ। बताने का मकसद क्या है कि ये जो हम सीरीज़ शुरू करने के लिए जा रहे हैं इसके 10 एपिसोड्स होंगे 10 मिनट्स ईच, और ये जो 10 एपिसोड्स होंगे ये हर तीसरे दिन पे जो है वो माह रमज़ान की पोस्ट किया जाएगा, जिसमें हम लिंक करेंगे इस्लाम को और साइकोलॉजी को, और इसके जो इम्पैक्ट हैं कि रोज़ा रखने के जो असरात क्या होते हैं मेंटल हेल्थ पे, वो हम जो है वो शेयर करेंगे आपसे। और रोज़ा रखना ही क्यों ज़रूरी है, क्यों अल्लाह चाहता है कि अपने मेहमान को भूखा प्यासा रखे, और उसकी क्या वजूहात थी, जो बेसिक नीड्स थी रोज़े की वो क्या थी, और उसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट था वो क्या था। सो लेट्स स्टार्ट। और आज हम थोड़ा सा जो है ना वो इंट्रोडक्शन देंगे कि माह रमज़ान है क्या। पहली चीज़ तो ये कि ये हम जब भी इसका नाम ले रहे होते हैं वी शुड बी वेरी रिस्पेक्टफुल, क्योंकि रमज़ान जो है वो अल्लाह का भी एक नाम है। तो जब भी कुरान मजीद में इसका तज़किरा हुआ है या तो शहर रमज़ान करके हुआ है। शहर रमज़ान मीन्स द मंथ ऑफ रमज़ान। तो हम किसी को मुबारकबाद दे रहे हैं तो हम इसी तरीके से देंगे कि आपको माह रमज़ान मुबारक हो, शहर रमज़ान मुबारक हो, द मंथ ऑफ रमज़ान मुबारक हो। तो इस तरीके से करके दे, ये नहीं या आ गया ये इसके बारे में जब तज़किरा किया जाता तो हम ये नहीं कहते कि रमज़ान आ गया या रमज़ान चला गया, हम इसको बहुत रिस्पेक्ट से करते हैं। दूसरी चीज़ ये कि बहुत सारे लोग इसको गलत प्रोनाउंस करते हैं। तो ये द वर्ड इज़ रमज़ान नॉट रमज़ान। जो लोग रे और मीम को मिला देते हैं और मीम पे साकिन लगा देते हैं, दैट इज़ रॉन्ग। इट इज़ रॉ पे भी फतहा है, मीम पे भी फतहा है और दुआ पे भी फतहा है, तो इट्स रमज़ान। अच्छा चलें, लेट्स स्टार्ट विद द एटमोलॉजी और द रूट वर्ड ऑफ दिस वर्ड। देखें ये जो वर्ड है रमज़ान, ये ड्राइव्ड हुआ है और इसका जो रूट वर्ड है वो है रॉ मीम और दो। ओके, रम्द, जिसके मायने कुछ इस तरीके से बनते हैं कि लिसानुल अरब में इसके मुताबिक रम्द वो गरम मट्टी या वो गरम रेत या वो पत्थर गरम जिसके ऊपर अगर हम पाँव रखें तो बराह रास्त जो ना वो कंडक्शन हो, हमें महसूस हो कि बहुत तेज़ गर्म है और हमारे जो पाँव के तलवे हैं वो जल जाए। ऐसी चीज़ जो आपको जला दे, आपकी बॉटम तक को जला दे, उसको जो ना वो रम्द कहा जाता है। तो अच्छा, क्यों इस महीने को रमज़ और रमज़ान क्यों कहा जाता है? वो इस वजह से कहा जाता है क्योंकि ये आपके गुनाहों को, रसूल की हदीस है, ये आपके गुनाहों को इस तरीके से जला देती है कि जैसे कि सूखी लकड़ी को आग। तो हम बहुत सारी नेकियां करते हैं, बहुत अच्छाई करते हैं, और उसके बावजूद वो कहते हैं ना कि हम इस माह में एक छोटा सा काम दी, एक छोटी सी नेकी भी जो है ना वो ऐसी है कि जैसे आपने जन्नत में एक दरख्त लगाया, और यहाँ पर अगर आप ज़रा सा गुनाह करते हैं तो वो गुनाह ऐसा है कि जैसे एक तीली आपने उस दरख्त के साथ लगा दी। तो इस वजह से हमें ये बात समझनी होगी कि जो सबसे बड़ा और बेहतरीन अमल है इस माह में करने का वो यही है कि हम अपने आप को गुनाहों से दूर रखें। क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि माह शाबान में और जो दुआए शाबानियाँ हैं उसमें और माह रमज़ान में कौन सा अमल जो है वो सबसे ज़्यादा पसंदीदा तरीन अमल है अल्लाह का। तो रसूल अकरम ने इरशाद फरमाया है कि वो गुनाहों से बचाना। तो छोटे छोटे गुनाहों से बचाइए खुद को, चाहे वो छोटा सा हसद है, जलन है, ग़ीबत है, या छोटा सा गुनाह जैसे कि बच्चों को डांटना। तो बिला वजह बच्चों को डांट रहे हैं, गुस्सा कर रहे हैं, या घर वालों पे गुस्सा आ रहा है, हमें पता है कि आप बहुत भूखे हैं, बहुत प्यासे हैं, लेकिन दरअसल रमज़ान का मकसद कतई ये नहीं है कि आप भूखे रहें, आप प्यासे रहें, बल्कि रमज़ान का मकसद ये है कि आप इसको सही से इसका इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। क्योंकि माह रमज़ान में हम कहते हैं ना कि हमने सोम रखा हुआ है, रोज़ा रखा हुआ है, सोम के मायने ही रोक लेने के हैं, कंट्रोल के हैं। माह रमज़ान इज़ ऑल अबाउट कंट्रोल, अपने आप के ऊपर कंट्रोल का नाम जो है वो माह रमज़ान है। चाहे आप खाने पीने पे कंट्रोल कर रहे हैं, आप बुराइयों से कंट्रोल कर रहे हैं, आप सारी चीज़ों से कंट्रोल कर रहे हैं अपने आप को, ये है रमज़ान, ये है माह रमज़ान। अच्छा, दूसरे महीने क्या है? दूसरे एक और जो ना इसकी वो निकलती है कि इंसानी मालूम तारीख़ में किसी भी ज़बान की तारीख़ में जब कोई चीज़ लिखी जाती है तो पहली लुग़त, जो पहली डिक्शनरी होती है जिसे हम किताबुल आइन कहते हैं, वो उसके मुताबिक ये हुआ कि जब ये माह रमज़ान से मुराद क्या है? माह रमज़ान से मुराद मौसम ख़िज़ां से क़ब्ल से पहले होने वाली जो बारिश है, जो पौधों और चट्टानों और सतह ज़मीन से गर्द गुबार को हटा देती है।
دھو دیتی ہے، فطرت کے چہرے کو نکھار دیتی ہے، اس کو جو ہے نا وہ ہم رمضان کہتے ہیں. تو وہ یہ ایک اور بہت خوبصورت بات ہے. تو بس ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ پروردگار عالم اس منتھ میں ہم اپنے دلوں کے جو گرد و غبار ہے، جو ڈپریشن ہے، جو انزائٹی ہے، جو برین کا جو کلاگ ہے، جو برین فوگ ہمیں ملتا ہے، وہ سب ہم جو نا وہ دور کر پائیں. کیونکہ ہمیں بہت اچھی جو نا مشہور واقعہ ملتا ہے رسول اکرم کا، کہ رسول اکرم ایک جگہ سے گزر رہے تھے، انہوں نے آواز سنی کہ ایک عورت جو ہے وہ اپنی میٹ کے اوپر، اپنی کنیز کے اوپر جو وہ چلا رہی ہے. تو اور رمضان کا مہینہ چل رہا ہے. تو رسول اکرم آئے اور انہوں نے طق الباب کیا، اور انہوں نے طق الباب کرنے کے بعد، دروازہ دستک دینے کے بعد انہوں نے کہا کہ کیا تم روزے دار ہو؟ اس نے کہا جی یا رسول اللہ. کہا کہ اپنے روزے کو کھول دو. تو پریشانی کہنے لگی کہ اگر کوئی اور مجھ سے یہ کہتا کہ اپنے روزے کو کھول دو تو میں شاید اس پہ غصہ ہوتی، لیکن آپ کیونکہ حبیب خدا ہیں، آپ مجھ سے یہ بات کر رہے ہیں. تو رسول اکرم نے کہا تمہارے ایسے روزے کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ جس میں تم خالی پیٹ تو رہ رہی ہو، بھوکی پیاسی تو رہ رہی ہو، لیکن تم اپنے غصے پہ قابو نہیں کر رہی ہو. تو غصے پہ قابو کرنا اس رمضان ہمارا سب سے بڑی پرائرٹی ہونی چاہیے، کیونکہ اس سے بڑھ کر تو کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے ہمارے پاس. کہ ہم ویسے بھی چھوٹے چھوٹے گناہوں سے خود کو بچا رہے ہیں، ہو سکتا ہے ہم تھوڑی سی دیر کے لیے اپنے آپ کو میوزک سے بچا لیں، تھوڑے سے جو نا ٹی وی سے بچا لیں، غصے سے بچا لیں، تھوڑی سی دیر کے لیے جو گھر والوں کی کوئی بات بری لگے اس کو ضبط کر لیں، اس کو اگنور کر لیں. تو یہی کام ہے رمضان کا، اور یقین مانیے کہ یہ بہت زیادہ بڑی پرائرٹی ہے ہماری. دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ رمضان میں ہم ایک اور چیز ہم کو ملتی ہے کہ پرانے زمانوں میں عربوں کے زمانے میں عربوں نے جب نام رکھ رہے تھے، مہینوں کے نام چینج کر رہے تھے، تو اس وقت انہوں نے اس لحاظ سے موسموں کے نام رکھے، مہینوں کے نام رکھے جس لحاظ سے موسم تھے. جیسے کہ بہار کے موسم میں آنے والے دونوں مہینوں کے نام جیسے ربیع الاول اور ربیع الثانی، تو انہوں نے اس طریقے سے رکھا گیا کہ بہار سے پہلے اور بہار کے بعد والا موسم، بہار کے سے پہلے والا مہینہ اور بہار کے بعد والا مہینہ. اسی طریقے سے یہ بات بھی مشہور ہے کہ جب ماہ رمضان آیا تو اس وقت سخت ترین گرمی تھی، اور گرمی کے موسم میں آیا تو اس وجہ سے، گرمی کی شدت کی وجہ سے اس بنا پر اس کا نام ماہ رمضان رکھا گیا. تو یہ تو تین اس کی کانسیپٹ ہیں، لیکن بتانے کا مقصد کیا ہے کہ یہ مہینہ بابرکت ترین مہینہ ہے. اس مہینے کو خالی ہاتھ نہ جانے دیجیے، کیونکہ ہماری یہ جو سیریز چلیں گی یہ اینڈ ہوگی ڈیتھ انزائٹی کے اوپر، جو کہ ہمارے یہاں بہت مشہور ہے، اور بہت سارے لوگوں کو، بزرگوں میں خاص طور پہ 50 سال سے اوپر جو ہو جاتے ہیں ان کو پائی جاتی ہے ان کے اندر. تو یہ ڈیتھ انزائٹی کے اوپر ختم ہوگی، اور اس کی جو کنیکشنز ہیں کہ ماہ رمضان میں، آپ کے اعمال میں اور ڈیتھ میں کی جو کنیکشن ہے اس کو بہت خوبصورتی سے کے ساتھ بیان کیا جائے گا. یہاں پر اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ہمیں ایکسپلین کر رہا ہے دو چیزیں. پہلی چیز تو یہ کہ جب یہ مہینہ آ جائے تو اپنے آپ کو گناہوں سے روکو. دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ اپنے آپ کو ڈائیورٹ کر دو. اگر تمہیں ڈپریشن ہے، انزائٹی ہے، یا فوبیا ہے، یا کوئی اور پرابلم ہے، تو ڈائیورٹ یور سیلف. اور کس طریقے سے ڈائیورٹ کیا جائے؟ آپ جب بھی قرآن مجید کھول رہے ہوتے ہیں، پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو دیٹ از دا بیسٹ وے کہ ہم اپنا کنیکشن اپنے رب کے ساتھ مضبوط کر رہے ہوتے ہیں، اور اپنا کنیکشن اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی مضبوط کر رہے ہوتے ہیں اس منتھ میں. تو یہ منتھ از اے منتھ آف اے بلیسنگ. تو اس کی بلیسنگ کو جو ہے نا وہ ہمیں اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دینا. اور اس کے علاوہ بھی یہ منتھ جو ہے نا وہ ہمارے لیے پریپریشن کا منتھ ہے. کس طریقے سے؟ یہ منتھ ہمیں ایکسپلین کرتا ہے کہ ٹائم مینجمنٹ کیا ہے. تو وہ لوگ جو ADHD کا شکار ہیں، جن لوگوں سے ٹائم مینیج نہیں ہوتا، کسی صورت بھی ٹائم مینیج نہیں کر پاتے، جو چیزیں بھول جاتے ہیں، یہ منتھ ان کے لیے ریمائنڈر ہے. یہ منتھ جو لوگ یہ نہیں سمجھ پاتے کہ جی ان کو جو ہے نا وہ آدھا گھنٹہ باتھ روم میں گزارنا ہے یا 1 گھنٹہ گزارنا ہے، تو ان کے لیے یہ ایک ریمائنڈر ہے کہ جی سحور ختم ہونے والا ہے، دیکھیے کہ فجر کا وقت ختم ہونے والا ہے. ساری چیزیں چھوڑ دیجیے اور یہاں پر آ جائیے، ساری چیزیں چھوڑ دیجیے. تو جو OCD ہے، یا آپ کا جو ADHD کی وجہ سے جو ٹائم مینجمنٹ کا ایشو ہے، یا پروکاسٹینیشن ہے، وہ سارے ایشوز بھی آپ کے اسی منتھ میں جو نا جا کے سالو ہو جاتے ہیں. اور یہ منتھ آپ کو بالکل اسی طریقے سے کر دیتا ہے کہ جیسے کہ ہم کوئی بھی نئی چیز اڈاپٹ کرنے کے لائق ہو جاتے ہیں اور ابزارب کرنے کے لائق ہو جاتے ہیں. جیسے کہ اگزامپل کے طور پہ اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ کو میں کھانا دینے کے لیے جا رہی ہوں، تو آپ سب سے پہلے کیا دیکھیں گے؟ سب سے پہلے دیکھیں کہ آپ کی پلیٹ صاف ہے یا نہیں. ایسا تو نہیں کہ آپ کی پلیٹ میں کل کا کھانا بچا ہوا تھا، رکھا ہوا تھا، اور آپ نے اسی میں جو ہے نا نیا کھانا نکال لیا. تو وہ
جو پلیٹ کا صاف ہونا بہت امپورٹنٹ تھا وہ یہ رمضان آپ کے ساتھ کر رہا ہے. رمضان آپ کے ساتھ ماہ رمضان کس طریقے سے کر رہا ہے؟ کیونکہ اس ماہ میں ہم اپنے آپ کو کلین کرتے ہیں, اس ماہ میں ہم اپنے آپ کو صاف کرتے ہیں کہ جو پرانا سب کچھ تھا وہ تو نہیں ہے, تاکہ ہم نئی چیزوں کو اڈاپٹ کر سکیں, نئی چیزوں کو ایبزارو کر سکیں. آئی ہوپ یہ ویڈیو کی سیریز جو ہے جو 10 ایپیسوڈس پہ مشتمل ہوگی آپ لوگوں کو بہت اچھی لگے گی. پھر بھی کوئی سوال ہو پلیز ڈو کامنٹ.